डिग्रियां बांट रहे हैं कि तुम मुनाफिक हो, तुम ठीक नहीं हो, तुम ठीक नहीं हो। कोई ये नहीं कहता कि यार मैं मुनाफिक हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ। शाह साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि मुनाफिकत होती क्या है। मुनाफिकत की बात आपने बिल्कुल हक बात की। हम सब भी करते हैं सलमान साहब, आप भी करते हैं। इस वो कहते हैं ना दलदल में हम सब फंसे हैं। आजकल तो माँ बाप और औलाद में भी हैं, बहन भाइयों में तो थे ना, पहले हम सुनते थे। बिल्कुल ठीक। माँ बाप औलाद में। मुनाफिकत का मतलब है जी कि जाहिर में दोस्त और बातिन में दुश्मन। तो ये किस तरह खत्म होगा माशरे में से, ये किस तरह ये चीज हम अपने अंदर को किस तरह साफ करेंगे। और सबसे पहले अपने आप को करेक्ट करें कि मैं कहाँ गलत हूँ, मैं किसी से इखलाक में गलत हूँ। अब हर किस्म का इंसान है, मैं कहता हूँ इंसान बुरा नहीं है, अमाल बुरे हैं। ये मैं सबको कहता हूँ, मेरी बात याद रखना। वो जो मेहरान वाला होता है ना, या बाइक वाला, वो नेक हो ना, शेर का बच्चा, मुखलिस दोस्त वही निकलता है। अस्सलामुअलैकुम जी, मुझे मोहम्मद सलमान कहते हैं। हम अपने डिजिटल चैनल पे आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। सैयद जाहिद अली शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। शाह साहब, एक बहुत बड़ा मसला इस माशरे में बन गया है कि हर दूसरा बंदा दूसरे बंदे की बुराई कर रहा होता है कि यार ये बंदा नहीं अच्छा, ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है। लोग मुनाफिकत की डिग्रियां बांट रहे हैं कि तुम मुनाफिक हो, तुम ठीक नहीं हो, तुम ठीक नहीं हो। कोई ये नहीं कहता कि यार मैं मुनाफिक हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ। तो शाह साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि मुनाफिकत होती क्या है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी। आपकी मोहब्बत है, और वो जो आपने तारीफ़ की, तारीफ़ सिर्फ अल्लाह की है, आपकी मोहब्बत है कि आप तारीफ़ कर देते हैं। दूसरी बात यह है कि मुनाफिकत की बात आपने बिल्कुल हक बात की। हम सब भी करते हैं सलमान साहब, आप भी करते हैं। इस वो कहते हैं ना दलदल में हम सब फंसे हैं। इस सोसाइटी में प्रॉब्लम्स भी हैं, बहुत ज़्यादा हैं, घरों में हैं, बहन भाइयों में हैं, आजकल तो माँ बाप और औलाद में भी हैं। बहन भाइयों में तो थे ना, पहले हम सुनते थे। बिल्कुल ठीक। माँ बाप औलाद में, फिर वो दोस्तों में चले जाए, आप कारोबार में चले जाए। अब मुनाफिकत है क्या वर्ड? मुनाफिकत का मतलब है जी कि जाहिर में दोस्त और बातिन में दुश्मन। क्या बात है। मतलब ये कि आप मेरे सामने है ना सलमान साहब, आप, मैं कहता हूँ क्या बात है, आप मेरे बड़े अच्छे दोस्त, बहुत कमाल आदमी आप। इधर से मैं उठ के गया तीसरे बंदे के पास, यार ये बंदा ही नहीं सही सलमान, तो बेकार तरीन है। बिल्कुल शाह साहब, क्या बात है। बिल्कुल यही बात कि आप बैठ के खा रहे हैं, पी रहे हैं, 5-5 घंटे हो गए हैं बैठे हुए हैं, तो जैसे ही उठ के गए, यार इन्ने मेरे नाल ऐ कीता, इन्ने मेरे नाल चंगा नहीं कीता। तो ये किस तरह खत्म होगा माशरे में से, ये किस तरह ये चीज हम अपने अंदर को किस तरह साफ करेंगे। चीज़ें तो साफ इस तभी होती हैं जो मैंने सीखा अपनी ज़िंदगी में, अल्लाह के करीब होने से। क्या बात। और कोई हल नहीं है इस चीज़ का। और सबसे पहले अपने आप को करेक्ट करें कि मैं कहाँ गलत हूँ, मैं किसी से इखलाक में गलत हूँ, किसी से अदब में गलत हूँ, किसी से बर्ताव में गलत हूँ, किसी का मैंने अपनी ज़ात से हक तो नहीं मारा, मैंने किसी के साथ ज्यादती तो नहीं की, किसी का दिल तो नहीं तोड़ा। जब आप बैठेंगे ना, इन चीज़ों को सोचेंगे, तो आपको रियलाइज होगा कि नहीं यार, पहले मैं अपने आप को ठीक कर लूं, बाद में दुनिया के बारे में सोचते हैं। और दूसरी बात ये कि जब आप देखते हैं ना आजकल ये जो जायदाद, दौलत, मैं ना इसको कहता हूँ दज्जाली फितना। दज्जाली फितना, सब लोग पैसे के पीछे भाग रहे हैं, ईमान का पता ही नहीं हम सबको। ये पैसा पैसा ही चाहिए, वो भी ज़रूरी है, लेकिन ईमान के साथ बरकत वाला रहता है। वो बात टॉपिक से बाहर हो जाएगी। मेन बात ये है कि जी जब किसी के वालिदैन चले गए दुनिया से, औलाद को जी होती है कि मेरा शेयर कितना, मेरा हिस्सा कितना है। ज़्यादातर ये है कि भाई जो है ना बहनों का हक मार देते हैं। माजरत के साथ मुस्लिम कम्युनिटी में सबसे ज़्यादा ये, हम भी मुसलमान हैं, बड़े दुख की बात कर रहा हूँ।
تو یہ منافقت نہیں تو کیا ہے؟ خون کا رشتہ ہے تمہارا، اور دین میں جو حق ہے اس کا تم اسی کا چھین رہے ہو، جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے صدقے، آپ کے کرم سے حق ملا ہے بیٹیوں کو، ماؤں کو، ایسے ہی نہیں؟ جی بالکل. تو یہ بات یہاں پہ ختم ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ بھائی بھائی کا نہیں چھوڑتا. جیسے اگر کوئی فار ایگزامپل، آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں، بھائی کام کر رہے ہیں، آپ کسی کا بڑا بھائی ہے، چھوٹا بھائی، والدین جیسے والد صاحب چلے گئے دنیا سے، جی پردہ فرما، ٹھیک ہے، تو وہ جی انہوں نے کہا جی میرا یہی والد ہے، آنکھیں بند کر کے جو بڑا بھائی کہہ رہے ہیں چھوٹا بھائی کہہ رہے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے، حق بات کرتے ہیں، جی جی جی. اس نے جب پوری زندگی جی ہوئی میں نکال دیتا ہے چھوٹا بھائی. جب اولاد بڑی ہوتی ہے تو بڑا بھائی کہتا ہے جی میں نے تو تمہیں کچھ بھی نہیں دینا، یہ سب میرا ہے. تو اگر وہ نیک نکلا ہے چھوٹا تو وہ کہتا ہے اللہ کی رضا کے لیے میں نے تجھے، تو جو مرضی کر، اللہ جانے تو جانے، مجھے اللہ کی رضا چاہیے. اور وہ ظالم بڑا بھائی نکلا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے سب کچھ میں نے لینا ہے. تو وہ دیکھے کہ جس نے حق مار دیا بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کا، منافق ہو گیا. اسی طرح آپ دوستی میں آ جائیں، دوستوں میں کبھی میں نے پرسنلی بھی دیکھا ہے، میں بھی غلط ہوتا، انسان ہے، کوئی فرشتہ پیدا نہیں ہوا. تو میں نے دیکھا ہے دوستوں میں یہ ہوتا ہے کہ جی گروپ ہوتا ہے، اب ہر قسم کا انسان ہے. میں کہتا ہوں انسان برا نہیں ہے، اعمال برے ہیں. اعمال درست کر لو، انسان برا نہیں ہے. اللہ پاک نے سب پیارے بنائے انسان، اعمال سے انسان ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. اب دوستوں میں یہ ہے کہ سب بیٹھے ہیں، کھا بھی رہے ہیں، پی بھی رہے ہیں، ٹائم بھی اسپینڈ کر رہے ہیں، خوشی غمی ساتھ ساتھ ہی ہے نا. تو اب یہ مطلب جب آ جائے نا دوستی میں، تو وہ مطلب بے نا وہ منافقت میں کنورٹ ہو جاتا ہے. آپ کو تھوڑا ڈفرینٹ لگ رہا ہو کہ یار یہ کوئی نئی فلسفی بتا رہے ہیں، کوئی نئی بات کر رہے ہیں. نہیں بڑا اچھا لگ رہا ہے. وہ ایسے ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں نا، اب سلمان صاحب کے پاس ہے مہران، سلمان بھی میرا دوست ہے. فلاں صاحب کے پاس ہے جی ایم جی، وہ بھی میرا دوست ہے. فلاں صاحب کے پاس ہیول ہے، وہ بھی میرا دوست ہے. فلاں صاحب کے پاس LX570 ہے. سون میں بتا رہا ہوں، ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو. تو میں پتہ ہی کروں گا اگر منافق ہوں گا، سلمان صاحب اوہ مہران یار مزہ نہیں آ رہا، LX570 والا میرا سب تو چنگا دوست، وہ پنجابی میں کہتے ہیں چنگا دوست، بیسٹ فرینڈ، مائی کلوزسٹ فرینڈ. پھر کیٹیگرائز کر لیتے ہیں. تو جو مخلص دوست ہوتے ہیں نا، یہ میں سب کو کہتا ہوں میری بات یاد رکھنا، وہ جو مہران والا ہوتا ہے نا یا بائک والا، وہ نیک ہو نا، شیر کا بچہ، مخلص دوست وہی نکلتا ہے. مطلب کہ پیچھے مت جانا کر. مخلص ہمیشہ غریب ہی ہوتے ہیں. اب یہ آپ کی بات نا بہت پیاری ہے. اب یہ اس چیز سے نا میں ہلکا سا نا ایگری نہیں، 50% ایگری کرتا، 50%. وہ کیسے؟ میری جب لوگوں سے بات ہوتی ہے نا تو میں یہی کہتا ہوں کہ اللہ نے انسان سارے پیارے بنائے. اب اللہ پاک نے غریب امیر نہیں بنایا، ہم نے فرق ڈالا ہے. سلمان صاحب اللہ پاک نے کوئی فرق نہیں رکھا، میرے رب نے بہت پیار کرتا ہے اپنے بندوں سے. اب اگر غریب انسان کا مزاج اخلاق مختلف ہے، اگر اس میں جلن ہے، حسد ہے، تو وہ منافقت کر دے گا. اگر امیر میں بھی ہے حسد جلن، وہ منافقت کر دے گا. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو ذرا ایک لائن حسد کے بارے میں. کہتے ہیں شاہ صاحب حسد نا جو غریب ہے نا وہ امیر سے ہی کرتا ہے. میں نے کہا یہ کیسے کہہ سکتے ہو، یہ آپ نے غلط بات کی. تو وہ بڑا حیران ہو گیا، ایسے نہیں ہو سکتا، اس کے پاس جس کے پاس زیادہ نعمتیں ہوں تو دوسرا جس کے پاس کم ہوں گی تو وہی حسد کرے گا. میں نے کہا پہلے تو یہ لفظ بولنا چھوڑو، زیادہ نعمتیں کم نعمتیں، تم شکر ادا کرو جو اللہ نے تمہیں دیا، کیونکہ وہ مالک بہتر جانتا ہے. ایسی ہے نا؟ بالکل. تو بات یہ ہے کہ لیکن شاہ صاحب اکثر دیکھا جاتا ہے، معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، کہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ صرف غریب امیر سے ہی حسد نہیں کرتا، امیر بھی غریب سے حسد کرتے ہیں. وہ لوگ کہیں گے کہ جی یہ کیسے، کہ جس کے دل میں اللہ بستا ہے نا، اللہ کے رسول کا عشق، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بڑا سکون ہوتا ہے. ان کو زمین پہ بھی نا سکون کی نیند آ جاتی ہے.
اور اکثر محلوں میں رہنے والوں کو سکون میسر نہیں ہوتا، اور وہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں نا ان غریب لوگوں سے جیلس ہوتے ہیں کہ یار ہمارے پاس اربوں روپیہ ہے لیکن یہ سکون نہیں ہے. یہ غریب غربا بندہ پھٹے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اتنا چہرے پہ سکون ہے. تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا. امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.